پانچویں رمضان المبارک کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اجعلني من المستغفرين واجعلني فيه من الصالحين القانتين من الصالحين القانتين واجعلني من أولئك المتقين برأفتك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار مجھ کو طلبگاران مغفرت میں کر دے، فرمان بردار نیکوکاروں میں مجھ کو شامل فرما، اپنی مہربانی سے مجھے ان پرہیزگاروں میں داخل کر دے. اے سب سے بہتر کرم والے، اے سب سے زیادہ رحم والے، ہمیں تیری رحمت کا سہارا ہے. فیوز و ثواب. اللہ پاک جنت الماوا میں 1000 شہر عطا فرمائے گا، ہر ایک شہر میں 1000 مکانات ہوں گے، ہر مکان میں 1000 کشادہ حجرے ہوں گے، ہر حجرے میں 1000 دسترخوان ہوں گے، اور ہر ایک دسترخوان پر قسم قسم کے کھانے ہوں گے. اللہم صل علی محمد و آل محمد.